أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج سحری کا وقت کب ختم ہوگا بہت سارے لوگ یہ غلطی کر جاتے ہیں کہ سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے لیکن اس کے بعد بھی وہ لوگ کھانا کھاتے رہتے ہیں پانی وغیرہ پیتے ہیں اور سگریٹ چائے وغیرہ استعمال کرتے ہیں تو پلیز آج کا جو سحری کا وقت ہے یکم رمضان المبارک بروز جمعرات 23 مارچ جو سحری کا وقت ختم ہوگا وہ 4:44 پر سحری کا وقت ختم ہو جائے گا آج یکم رمضان المبارک ہے 23 مارچ 2023 بروز جمعرات جو سحری کا وقت ختم ہوگا وہ 4:44 پر سحری کا وقت جو ہے وہ ختم ہو جائے گا تو اس وقت کے بعد بالکل بھی آپ نے کوئی چیز بھی نہیں کھانی نہ کوئی پانی وغیرہ استعمال کرنا ہے کچھ بھی استعمال نہیں کرنا اور یہ دعا پڑھ لینی ہے تو یہ دعا آپ نے پڑھ لینی ہے کہ وابی صومی غدن نویت من شہر رمضان اللہ تعالیٰ پوچھے اور آپ کو ہم سب کو رمضان کا روزہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے فی امان اللہ